अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सितारों का इल्म जानने वालों ने आज से हज़ारों साल पहले तारीख़ पैदाइश के एतबार से इंसानों को 12 ग्रोहों में तकसीम कर दिया था और उनके मुख्तलिफ निशानात मुकर्रर कर दिए थे। इस दुनिया में कोई भी इंसान तन्हा पैदा नहीं होता, हर इंसान के साथ उसकी फितरत भी जन्म लेती है। बस इस फितरत को समझाने के लिए इल्म जाफ़र के आलमों ने चंद तस्वीरें बनाई ताकि पैदा होने वाले बच्चे को समझा जा सके और इसको बुर्ज का नाम दे दिया। नाज़रीन गरामी, जैसा कि आप जानते हैं कि हम इससे कबल भी अपने उन साहिबान ज़ौक़ जो कि सितारों के इल्म से दिलचस्पी रखते हैं के लिए मुख्तलिफ बुरूज के बारे में आगाह करते रहते हैं कि उनके हामिलीन किस मिजाज और शख्सियत से ताल्लुक़ रखते हैं और उनकी ज़िंदगी में क्या क्या नशेब व फराज मुमकिन हो सकते हैं जायचे के मुताबिक। आज की इस ज़ेर नज़र वीडियो में भी हम उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए दायरतुल बुरूज के 7वें घर यानी बुर्ज मेज़ान को अपना मौज़ू सुखन बनाएंगे। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, अगर आपकी तारीख़ पैदाइश 23 अक्टूबर से लेकर 22 सितंबर तक है तो फिर यकीन किया जा सकता है कि आपका ताल्लुक़ इसी बुर्ज से बनता है जिसका हाकिम सितारा ज़ोहरा को तस्लीम किया जाता है, जिसका उनसर बॉदी यानी हवा है और अलामत तराजू की है। खुशबख्ती का अदद 6 और 9 अददी हरूफ, यानी अगर किसी साहिब या साहिबा को अपनी सही तारीख़ पैदाइश मालूम ना हो तो ये अल्फाज अगर उनके नाम के शुरू में आएँ तो वो भी इसी बुर्ज से ताल्लुक़ रखते होंगे। अल्फाज हैं ते, टे, रे और तोएं। खुशबख्ती का नगीना अलमास और ज़ुमुर्द। खुशबख्ती का रंग सफ़ेद, नीला, अर्गवानी, किरमजी हल्के रंग वालों में से। खुशबख्ती का दिन जुमा और खुशबख्ती का फूल चबेली का है। और अगर बात करें मेज़ान के हामिल अफराद की खूबियों और खामियों की या बाअल्फाज दीगर इनकी शख्सियत की, तो हम देखते हैं कि मेज़ान अफराद दरमियाने कद और वज़न के लोग होते हैं। इनकी आँखों में प्यार और शरारत भरी होती है। इनकी ज़ाहिरी शख्सियत बड़ी स्टाइलिश होती है। बहुत से मामलात में मेज़ान एक ऐसा बुर्ज है जिसकी बेशुमार बातें बाज़ाहिर बातल लगती हैं मगर हकीकत में वो सही होती हैं। मेज़ान तसादात की एक लड़ी से फूटते हैं जहाँ जहन का जज्बात से, खुशी का गम से, मददगार का मदद ना करने वाले से, सखी का कंजूस से, मेहरबानी का सर्द मोहरी से और कंट्रोल का इंतशार से मुकाबला है। एक मुस्कुराते और चमकते चेहरे के पीछे एक ऐसा किरदार छुपा हुआ है जो मायूसियों, जहनी इंतशार और पेचीदगियों का मजमुआ है। आपको इस बुर्ज के तहत पैदा होने वाले ऐसे अफराद मिलेंगे जो अपनी काबिलियत का इस्तेमाल कुछ इस तरह करते हैं: मुझे क्या होना चाहिए, दूसरों को क्या होना चाहिए, वो ऐसे किस तरह बन गए, वो क्या बन सकते हैं। अगरचे इन अफराद की सोच का ये पेचीदा अमल इन्हें खुद पसंद ज़ाहिर करता है मगर हकीकत में इनके अंदर का इंसान मुतमईन नहीं होता। वो यही समझते रहते हैं कि उनकी ज़िंदगी में किस चीज़ की कमी है। अपने आप को मनवाने की ख्वाहिश मेज़ान अफराद में इस कदर ज़्यादा होती है कि ये कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। इस कोशिश में ये ज़हनी तौर पर बहुत पीछे रह जाते हैं। काश ये अपने हौसले और अज़म का ईंधन तामीरी कामों के लिए इस्तेमाल करें। कोई काम करने से इन्हें जो सुकून मिलता है वो जल्द ही ख़त्म हो जाता है और ये किसी नए काम की ज़रूरत महसूस करते हैं और इस तरह कामयाबी और नाकामी का सिलसिला चलता रहता है। इस सिलसिले में इनके अंदर बेशुमार सवालात उभरते हैं। मैं कौन हूँ? क्या मैं वाकई इस कदर स्मार्ट हूँ, ज़हीन और मेहनती हूँ कि बड़े बड़े लोग मेरी इज़्ज़त करते हैं और मुझे अहमियत देते हैं, या मैं एक फ़राड हूँ और बहुत जल्द बेनकाब हो जाऊँगा। बेशुमार मेज़ान इन सवालात का जवाब मुस्बत देखना चाहते हैं, लेकिन अगर वो अपनी इस स्कीम में नाकाम हो जाएं तो फिर वो इस कदर खौफज़दा हो जाते हैं कि जैसे उनका आखिरी वक्त आन पहुंचा है। कामयाबी उन्हें हकीकत मालूम नहीं होती जब तक कि उन्होंने सख्त मेहनत नहीं की होती। उनके अंदर गहराई में ये खौफ मौजूद रहता है कि हर चीज़ ख़त्म हो जाएगी और या उनसे छीन ली जाएगी। इन अंदेशों के साथ ज़िंदगी गुजारना बिल्कुल इस तरह है जैसे गोश्त पोश्त के दिल के बजाय प्लास्टिक के दिल के साथ ज़िंदगी गुजार दी जाए। ये लोग अपने हाल के बारे में बेहद परेशान रहते हैं और यही परेशानी उन्हें मुस्तकबिल में ले जाती है और जहाँ ये तसव्वुराती दुनिया में ख़ुद को वही महसूस करते हैं जो ये बनना चाहते हैं, लेकिन असल में ये कुछ भी नहीं होते। इस तरह खुद फरेबी में मुब्तला होने के बायस इनकी शख्सियत तज़ादात का शिकार हो जाती है। कम हौसला मेज़ान के अपने रिश्तेदारों से ताल्लुकात कमज़ोर हो जाते हैं और वो फिर परेशानियों और मायूसियों में गुम हो जाता है। इनकी सोच
کیا وہ مجھ سے محبت کرتے ہیں، کیا وہ مجھے چھوڑ دیں گے تک محدود رہ جاتی ہے۔ اپنے ذہن کو زیادہ مصروف رکھنے والے میزان ہمیشہ مختلف معاملات کا موازنہ کرتے رہتے ہیں۔ ان کی غیر معمولی تکالیف اور پریشانی کی بہت بڑی وجہ یہی موازنہ کرنے کی عادت ہے۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ یہ افراد اپنی طاقت سے بہرہ ہونے کے باعث تکالیف میں مبتلا ہوتے ہیں۔ احساس ہونے پر پچھتاوا انہیں بے حد تنگ کرتا ہے۔ یہ لوگ دوسروں کی بات نہایت غور سے سنتے ہیں مگر اپنے دل کی آواز پر دھیان نہیں دیتے۔ یہ لوگ اس بات کا بھی خیال نہیں کرتے کہ ناموافق حالات میں وہ اپنے رویے سے اپنی طاقت کو کس طرح استعمال کر سکتے ہیں۔ اس طرح وہ اپنے آپ کو ایسا مظلوم خیال کرتے ہیں کہ جس کا وحشی گھنڈے سے استحصال کر رہے ہیں۔ میزان افراد صلح پسند بھی ہوتے ہیں اور تکرار کرنے والے بھی۔ وہ بہت زیادہ سخی اور رحم دل بھی ہو سکتے ہیں، وہ خود غرض بھی ہو سکتے ہیں، وہ حکمت عملی سے کام لے سکتے ہیں اور لوگوں کی بےزتی کر کے انہیں اشتعال بھی دلا سکتے ہیں۔ کبھی وہ بے حد سرد مہر ہوتے ہیں اور خود کو الگ تھلگ رکھتے ہیں۔ وہ بے حد امن پسند بھی ہو سکتے ہیں، وہ خوبصورتی کو پسند کرتے ہیں۔ جب وہ غصے میں ہوں تو بے حد کینہ پرور اور خطرناک ہوتے ہیں۔ تاہم میچور میزان خود کو مقابلے کی سوچ میں غرق کرنے کے بجائے بڑی خاموشی کے ساتھ اپنے آپ کو منواتے ہیں۔ میزان ایک ایسی روحانی طاقت ہے جو ہر صورت میں حسن کا اظہار کرتے ہیں، اور اگر تعلقات میں ہی حسن نہ ہوگا تو پھر کہاں ہو سکتا ہے؟ حسن کا اپنا کوئی تنہا وجود نہیں ہوتا۔ میزان افراد جن چیزوں کے پیچھے لگے رہتے ہیں ان کی روح دراصل حسن ہی ہوتا ہے۔ وہ دنیا کو حسین بنانے کے لیے ہی پیدا ہوئے ہیں۔ ان میں یہ صلاحیت بھی ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کے زاویہ نگاہ کو دیکھ لیتے ہیں اور اس کو پسند بھی کرتے ہیں۔ میزان افراد لاشعوری طور پر تہذیب و شائستگی اور ہم آہنگی پیدا کرنے والے افکار ہوتے ہیں۔ میزان افراد وجدانی طور پر لوگوں میں ملاپ کرنا پسند کرتے ہیں اور یہ کام کرنے کی ان کے اندر انوکھی خصوصیت ہوتی ہے۔ وہ ایسی باتیں جانتے ہیں جن سے لوگوں میں جدائی کے بجائے اتحاد اور یکجہتی پیدا ہوتی ہے۔ میزان افراد مساوات پسند، سخی اور ملنسار ہوتے ہیں، اور اس وقت میں جذباتیت بھی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جس وقت ان سے سخاوت کی اپیل کی جاتی ہے تو ان میں شاذ و نادر ہی انکار کرنے کی جرت پیدا ہوتی ہے۔ وہ خوبصورتی اور حسن اخلاق کا ایک غیر معمولی آئینہ ہوتے ہیں۔ ان کے جوہر سماجی زندگی میں کھل کر سامنے آتے ہیں۔ وہ موسیقی اور آرٹ کے شوقین ہوتے ہیں۔ میزان افراد کی ذہنی صلاحیت بالعموم اوسط سے زیادہ ہوتی ہے۔ وہ گفتگو کرنے میں بھی اچھے ہوتے ہیں اور حاضر جوابی سے بڑے خوش ہوتے ہیں۔ عاشق کی حیثیت سے یہ لوگ بڑے جذباتی اور شکی ہوتے ہیں۔ ان کی اس عادت سے لوگ فائدہ اٹھا لیتے ہیں۔ بدتمیزی کے معاملے میں یہ بڑے حساس ہوتے ہیں اور ذرا سی بدتمیزی برداشت نہیں کرتے۔ یہ لوگ ذہین لوگوں کی تعریف کرتے ہیں۔ یہ اس قسم کے لوگ ہوتے ہیں کہ ان کے ساتھ خوش رہنا ایک مسئلہ بن جاتا ہے۔ میزان کے طور طریقے پیار بھرے ہوتے ہیں، لیکن ان میں خود غرضی چھپی ہوئی ہوتی ہے۔ ان کے نزدیک لوگوں کی مشکلات کبھی حقیقی نہیں ہوتی۔ یہ بدصورتی کو نظر انداز کرنا مناسب سمجھتے ہیں اور اپنی ایک خود دنیا بسا لیتے ہیں۔ خود کی دنیا جو ہے وہ بسا لیتے ہیں۔ یہ خود کو حالات کے مطابق ڈھالنے والے اور باصلاحیت ہوتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ان میں اتنی صلاحیتیں ہوتی ہیں کہ ان کو معلوم ہی نہیں ہوتا کہ ان کو کیسے بروئے کار لایا جائے۔ میزان افراد زندگی کے تخیل میں بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ وہ دن میں جو ہے وہ خواب دیکھنے کے عادی ہوتے ہیں اور اپنے پسندیدہ نظریات کو اپنے ذہن میں دہرا کر بڑے خوش ہوتے ہیں۔ ان کے تصورات میں رومانی خیالات بالکل واضح ہوتے ہیں۔ میزان افراد اگرچہ تھوڑے سے خود سر ہوتے ہیں اور واضح طور پر وہ مقصد کی لگن چھوڑ دیتے ہیں، جذباتی طور پر یہ متلون مزاج ہوتے ہیں۔ ان میں وجدان کی صلاحیت بھی ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ انسانی فطرت کو سمجھ لیتے ہیں۔ ایسے لمحات بھی آتے ہیں جب وہ اندر تک جھانک کر دوسروں کے مقاصد کو بھانپ لیتے ہیں۔ وہ جن لوگوں سے ملتے ہیں ان میں سے بعض افراد کے خلاف اکثر وجدانی طور پر نفرت کرنے لگتے ہیں، لیکن ان کو یہ بات معلوم نہیں ہوتی کہ وہ ان سے نفرت کیوں کر رہے ہیں۔ اگرچہ میزان افراد پیار کرنے والے، نازک مزاج اور ہمدرد ہوتے ہیں، مگر ان کے باوجود ان کی ذہنی سرگرمیوں کے مطابق ان کا موڈ بدلتا رہتا ہے۔ محبت کے معاملات میں ان کے جذبات آسانی سے مجروح ہو جاتے ہیں۔ اگر ان سے محبت کرنے والے افراد ان کے بارے میں غلط فہمیوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ میزان افراد صاف ستھرا لباس پہن کر اپنے آپ پر فخر محسوس کرتے ہیں۔ ان کے اندر اتنی صلاحیتیں ہوتی ہیں کہ مسئلے کے دونوں پہلوؤں پر غور کریں، گویا ان کے فیصلے پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ ان کے لیے بہتر ہے کہ اپنے وجدان پر عمل کرتے رہیں۔ اگر یہ اپنی توانائیوں کو منتشر نہ کریں تو بڑے کامیاب اور خوشحال لوگ بن سکتے ہیں۔